औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लफ्ज़ अलबिदअ अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जो बदा से मुश्तक़ है, जिसके मानी किसी साबका मादे, असल, मिसाल, नमूने या वजूद के बग़ैर किसी नई चीज़ को ईजाद करना है। मिसाल के तौर पे दूसरे मानों में यूँ कहा जाए कि किसी चीज़ को नीज़ से हस्त करना, किसी चीज़ को अदम महज से वजूद में लाना, अरबी ज़बान में इसको इब्दा कहते हैं, बिदत कहलाता है। अरबी ज़बान की मशहूर लुगत की किताब मकायिसुल लुगा में इब्न फारिस लिखते हैं कि किसी भी साबका नमूने के बगैर, किसी भी साबका मिसाल के बगैर किसी चीज़ को ईजाद करना, किसी चीज़ को अदम से वजूद में लाना बिदत कहलाता है। इमाम इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह अलैह फ़थुल बारी में फरमाते हैं कि किसी भी साबका मिसाल के बगैर किसी चीज़ को वजूद में लाना, ईजाद करना बिदत कहलाता है। बिदत के इस्तिलाही मफ़हूम बयान करते हुए मुख्तलिफ आइमा व मुहद्दिसीन के अक़वाल पर अगर निगाह डाली जाए तो इमाम नववी फरमाते हैं कि बिदत वो फ़ेल है। बिदत के इस्तिलाही माना ये है कि बिदत वो फ़ेल है जो ऐद रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में न किया गया हो। इमाम इब्न तैमिया के अक़वाल पे निगाह डाली जाए, इमाम इब्न तैमिया को देखा जाए तो इमाम इब्न तैमिया फरमाते हैं कि बिदत वो फ़ेल है जो एतक़ादात और इबादात में किताब यानी कुरान और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अख़यार उम्मत के अजमा की मुखालफत करे। जैसे कि, और इसकी मिसाल इब्न तैमिया देते हुए फरमाते हैं कि जैसे कि रवाफ़िज़, जहमिया, कदरिया और मुअतज़िला और ख़वारिज के जैसे ग्रोह मौजूद हैं और उन्होंने कुरान की और हदीस की अपनी तशरीहात कर ली हैं, तो उनका जो ये फ़ेल है वो बिदत कहलाता है। इसी तरह शेख इब्न रजब हम्बली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बिदत से मुराद वो अमल है जो जिसकी असल दीन में मौजूद ना हो। जिसकी असल दीन में मौजूद हो वो लुग़वी एतबार से तो बिदत है, लेकिन इस्तिलाही एतबार से बिदत नहीं है। मज़ीद फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स कोई ऐसा काम करता है और उसकी कोई नया ऐसा काम करता है और उसकी जो निस्बत है वो दीन की तरफ कर देता है, तो देखा जाएगा कि उसकी असल दीन में मौजूद है या नहीं। अगर उसकी असल दीन में मौजूद नहीं है तो वो जो फेल है या जो नया काम जो किसी शख्स ने ईजाद किया है उसकी निस्बत उसी शख्स की तरफ लौटा दी जाएगी। और अगर जैसे कि औलिया सालिहीन के अक़वाल और अख़यार उम्मत के अक़वाल हमें मिलते हैं, अगर कोई अच्छा काम किसी ने किया हो जिसकी असल दीन से साबित हो तो फिर उसको शरई माना में बिदत नहीं कहा जाएगा बल्कि लुग़वी एतबार से बिदत कहा जाएगा। मुअज़्ज़ज़ सामीन, इमाम शाफ़ी वो पहले शख्स हैं जिन्होंने असूल दीन और असूल शरिया में सबसे पहले बिदत की तारीफ़ात और बिदत की किस्मों पर गुफ्तगू फरमाई। इमाम बहकी अपनी किताब में सनद के साथ मनाक़िब इमाम शाफ़ी में रवायत फरमाते हैं कि इमाम शाफ़ी फरमाते हैं कि मुहद्दसात दो किस्म के हैं, यानी नए अमूर दो अक़साम के हैं। एक वो नए अमूर जो कुरान, सुन्नत, अक़वाल सहाबा, आसार सहाबा और इजमाए उम्मत के ख़िलाफ़ हैं, इजमाए उम्मत से टकराते हैं, तो ऐसे अमूर बिदत दलाला, बिदत मज़मूमा कहलाते हैं। और दूसरे वो नए अमूर जो खैरख्वाही और भलाई की खातिर शुरू किए गए हों, जिनका मकसद एक अच्छे अमल को तरवीज देना हो और ना वो कुरान से टकराते हों, ना हदीस से टकराते हों, ना ही वो इजमाए उम्मत से मुतखालिफ या मुतनाकिज़ हों, ऐसे अमूर मुहद्दिस गैर मज़मूमा के ज़ुमरे में आते हैं। यानी जैसे कि मिसाल के तौर पे इमाम शाफ़ी फरमाते हैं कि मिसाल के तौर पे हज़रत उमर फ़ारूक ने अपने दौर में तरावी की जमात शुरू करवाई और फरमाया कि ये कितनी अच्छी बिदत है, ये कितनी अच्छी बिदत है। इससे इमाम शाफ़ी फरमाते हैं कि इससे हज़रत उमर फ़ारूक की ये मुराद थी कि ये एक ऐसा मुहद्दस है, ये एक ऐसा नया काम है कि अगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी ये किया जाता तो इस पर कोई एतराज़ ना होता, यानी ये मरदूद ना कहलाया जाता, बल्कि इस पर कोई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी इजाज़त मरम्मत फरमाते हैं। इमाम इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह अलैह फ़थुल बारी में बिदत और अहदास का इस्तिलाही मफ़हूम बयान करते हुए फरमाते हैं कि मुहद्दस वो ऐसा नया काम है, मुहद्दस ऐसा नया काम है जिसकी असल शरीयत में हमें ना मिले, यानी जिसकी असल शरीयत में ना हो, ऐसे मुहद्दस को हम बिदत कहते हैं। यानी
بدت صرف اسی کو کہا جاتا ہے، شرعی اصطلاح میں بدت اسی کو کہا جاتا ہے جس کی اصل شریعت میں نہ ہو، جس کی اصل شریعت میں موجود ہو ایسا نیا کام جس کی اصل شریعت میں موجود ہو. جیسے کہ مثال کے طور پہ حضرت عمر فاروق نے تراویح کی جماعت فرمائی اور فرمایا کہ یہ کیسی اچھی بدت ہے، یعنی تو اس کی اصل شریعت میں موجود تھی. تو ایسے نئے کام کو محدث غیر مذمومہ کہا جاتا ہے. یہ شرعی اصطلاح کے مطابق بدت نہیں قرار پایا جائے گا، بلکہ یہ لغوی اعتبار سے بدت ہوگا، یعنی ایک نیا کام ہوگا، محدث ہوگا. لیکن شرعی اعتبار سے بدت صرف اسی امر کو کہا جائے گا جو قرآن، سنت، آثار صحابہ، اقوال صحابہ یا اجماع امت کی مخالفت کرے گا. ایسا کوئی بھی نیا امر جو قرآن، سنت، آثار صحابہ، اقوال صحابہ یا اجماع امت سے نہ ٹکرائے، ایسے نئے کام کو شرعی اعتبار سے بدت نہیں کہا جائے گا، بلکہ وہ لغوی اعتبار سے بدت ہوگا. ہمارے یہاں ایک طبقہ شروع سے موجود ہے جو اہل سنت، عوامی اہل سنت پر بدت، کفر اور شرک کے فتوے لگائی رکھتا ہے. اس چیز سے نابلد، اس چیز سے ناشنا کہ بدت کا معنی کیا ہے، بدت کی ڈیفینیشن کیا ہے، بدت کا مطلب کیا ہے، اور آیا اس کا اطلاق ہم عام سادہ عوامی اہل سنت پر کرتے ہیں تو کیا اس کا ہم سے گناہ سرزد ہو رہا ہے، اس چیز کا کوئی احساس نہیں. بدت کی تقسیم، پہلی تقسیم اس اعتبار سے کی گئی کہ بدت لغوی اور بدت شرعی. بدت لغوی کو بیسیکلی لٹرل انوویشن کہا جاتا ہے. بدت لغوی سے مراد وہ نئے امور ہیں جن کا حکم ہمیں صراحتاً یعنی واضح طور پہ کتاب و سنت سے نہیں ملتا، لیکن اس کی نظیر، اس کی مثال ہمیں شریعت سے، قرآن اور سنت سے ملتی ہے. جیسے حضرت عمر فاروق کے دور میں حضرت عمر فاروق نے تراویح کی پہلے جماعت نہیں ہوتی تھی، تو حضرت عمر فاروق نے تراویح کی جماعت قائم فرمائی اور پھر فرمایا نعمت البدع ہذہ، کہ یہ کیسی خوبصورت بدعت ہے. اس کے تحت امام ابن تیمیہ اپنی کتاب منہاج السنہ میں اس حدیث کے تحت حضرت عمر فاروق کے اس قول کے تحت گفتگو کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ بعد جماعت نماز تراویح کو بدعت اس لیے کہا گیا کیونکہ یہ اس انداز سے یہ عمل پہلے نہیں ہوا تھا. یعنی تراویح تو موجود تھی لیکن انفرادی طور پہ لوگ ادا کرتے تھے. امام ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ اس انداز سے یہ عمل پہلے نہیں کیا گیا، اس لیے اس کو حضرت عمر فاروق نے بدعت قرار دیا. تو حضرت عمر فاروق اور بعض اب اہل حدیث یا وہابی فکر کے لوگ اب یہ کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دور میں 3 دن نماز تراویح کی جماعت فرمائی تھی، پھر چھوڑ دی اور بعد میں اس عمل کو ترک کر دیا گیا، اور حضرت عمر فاروق نے اس کو دوبارہ لوگوں کو جمع کیا اور نماز تراویح کی جماعت. اور وہ اس سے یہ دلیل پکڑتے ہیں کہ کیونکہ یہ حضرت نبی پاک کے دور میں یہ عمل کیا گیا تھا تو لہٰذا مسئلہ یہ ہے ہی نہیں. مسئلہ یہ ہے کہ حضرت عمر فاروق نے صرف دوبارہ صحابہ کو اکٹھا نہیں فرمایا، بلکہ حضرت عمر فاروق نے یہ فرمایا کہ یہ ایک اچھی بدعت ہے. تو اس سے حضرت عمر فاروق کے اس فرمان سے کہ یہ ایک اچھی بدعت ہے، بدعت کی جو ڈیفینیشن ہے وہ بالکل واضح ہو گئی کہ یعنی وہ جو بدعت تھی وہ لغوی اعتبار سے بدعت تھی، شرعی اعتبار سے بدعت نہیں تھی. یعنی لٹرل انوویشن تھی، وہ لیگل انوویشن نہیں تھی. یعنی وہ اس لحاظ سے بدعت تھی کہ وہ اس کی اصل قرآن اور سنت میں موجود تھی. جس چیز کی اصل قرآن اور سنت میں موجود نہ ہو اس کو ہم شرعی اعتبار سے بدعت کہا جائے گا، بدعت مذمومہ کہا جائے گا. لیکن جس کی اصل قرآن اور سنت سے موجود، جس کی اصل، جیسے کہ مثال کے طور پر میلاد منانا، اگر اس کی اصل قرآن اور سنت میں موجود ہے تو پھر اس کو ہم بدعت شرعی نہیں کہیں گے، بدعت لغوی کہا جا سکتا ہے کہ یہ طریقہ اس انداز میں اس وقت نہیں ہوتا تھا. میلاد تو منایا گیا لیکن اس انداز سے نہیں منایا گیا. اگر آج میلاد منایا جاتا ہے تو اس کو آپ لغوی بدعت تو کہہ سکتے ہیں لیکن شرعی بدعت نہیں کہہ سکتے. اور امام ابن تیمیہ نے یہ منہاج السنہ میں اس لیے واضح فرمایا کہ حضرت عمر فاروق نے اس کو بدعت اس لیے کہا کیونکہ یہ طریقہ اس انداز سے پہلے نہیں ہوا تھا. تو اگر اس انداز سے نماز تراویح نبی پاک کے دور میں انفرادی طور پر ادا کی جاتی رہی اور حضرت عمر فاروق نے اس کو باجماعت کر دیا تو اس انداز اس کو بدعت قرار دے دیا، اس کو بدعت لغوی قرار دیا ابن تیمیہ نے. اور اگر میلاد اس دور میں منایا جاتا تھا، مختلف انداز سے منایا جاتا تھا، اور آج اگر مختلف انداز سے منایا جاتا ہے تو اس کو بھی بدعت لغوی ہی کہا جائے گا، بدعت شرعی نہیں کہا جائے گا، کیونکہ میلاد کی اصل بھی شریعت سے، قرآن و سنت سے ثابت ہے.